بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد وبارک وسلم تمام مومنین و و مومنات مسلمین و مسلمات کی خدمت میں السلام علیکم و رحمت اللہ برکاتہ اور توفہ یا رسول اللہ مدد یا علی المرتضی شیر خدا مدد مفتی محمد عمران حیدر رازوی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں تمام مومنین و مومنات کو شب قدر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں بحمدی تعالی یہ شب قدر شب جمعہ کے ساتھ واقع ہو رہی ہے یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوش بختی ہے یہ دعاؤں کی قبولیت کی رات ہے اور قرآن عظیم فرقان حمید برحان رشید میں خالق کائنات کا واضح پیغام ہے لیلت القدر خائرم من الف شہر لیلت القدر ایک ہزار مہینوں سے افضل ہے یعنی تیراسی سال چار مہینہ ایک طرف اور شب قدر فقط ایک رات ایک طرف تو ہمیں شب قدر رمضان مبارک کی پاک راتوں میں تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے اکیسویں تیسویں پچیسویں شب ہم نے گزار دی ہے آج کی رات ستائیسویں اور اس کے بعد انتیسویں کی رات باقی ہے شب قدر کے اعمال آپ تمام خواتین و حضرات کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں شب قدر میں غسل کرنا سنت مبارکہ ہے اور بہتر ہے کہ غروب آفتاب سے پہلے اگر غسل کر لیں تو ٹھیک ورنہ غروب آفتاب کے بعد بھی اگر آپ غسل کر لیں تو اس سے آپ کی ظاہری باطنی جسمانی خارجی امراض آفات و بلیات خالق کائنات دور فرما دیتا ہے سرکار رسالت سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ و وآلہ علیہ وآلہ وآل بیتہ وسلم کا فرمان اقدس ہے کہ جو شخص شب قدر کو دو رکعت نماز نافلہ بجا لائے اور اس طرح سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سات مرتبہ سورہ اخلاص हुआ اللہ हुआ پڑھے اور فارغ ہونے کے بعد ستر مرتبہ استغفار پڑھ لے استقف اللہ و تو اللہ تعالی نہ صرف یہ نماز نافلہ پڑھنے والے کی مغفرت فرما دیتا ہے بلکہ اس کے والدین کی بھی مغفرت فرما دیتا ہے قطع نظر اس بحث کے کہ والدین زندہ ہیں یا دونوں میں سے کوئی ایک فوت شدہ ہے ہم نماز میں بھی یہ دعا کرتے ہیں ربانہ فری والی, والی دیا اے پروردگار ہمارے والدین کو اور تمام مومنین کو بخش دے تو دعائیں مغفرت اور خدا کریم کی بخشش زندوں اور فوج شدگان سب کے لیے طلب کرنی چاہیے تو یہ دو رکعت نماز بہت آسان عمل ہے دو رکعت پڑھنی ہے ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سات سات بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور نماز ختم ہونے کے بعد آپ ستر بار استغفار پڑھ لیں پھر اس کے ساتھ آپ ایک تسبیح درود پاک کی پڑھ لیں اور اس کے ساتھ آپ تسبیح فاطمہ پڑھ لیں چونتیس مرتبہ اللہ اکبر تیتیس مرتبہ سبحان اللہ اور تیتیس مرتبہ الحمدللہ پڑھ لیں اور اس کے بعد دعا طلب کر لیں باقر عروم سیدنا امام باقر اللہ جدید و علیہ السلام کا فرمان علی شان ہے کہ شب قدر میں قرآن کریم کو کھول کر سامنے رکھا جائے اور یہ دعا پڑھی جائے تو آپ کی تمام حاجات پوری ہو جاتی ہیں دعا یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بکا انی منزلی بکتابک المنزلی وما و فیم اسمک الاکبر اسمرا اکل وما و ماحول من من النار ترجمہ آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہے لیکن پھر بھی میں ترجمہ پڑھ دیتا ہوں اے پروردگار عالم میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تجھے واسطہ دیتا ہوں تیری کتاب کا جسے تُو نے نازل فرمایا اور جو کچھ اس کتاب میں ہے اور تیرا بزرگ و بلند تر اس میں آزم جو اس میں ہے اور دیگر تیرے اچھے اچھے اسما تیرے نام جو اس کتاب میں موجود ہیں ان سب کا واسطہ دے کے تج سے سوال کرتا ہوں اور جو خوف اور امید تو نے اس قرآن میں دلائی ہے تو مجھے قرار عطا فرما اور جن کو تُو نے آگ سے آزاد کر دیا ہے ان میں شامل فرما اور تو میری دنیا اور آخرت کی حاجات پوری فرما آمین تو یہ دعا بہت نافع ہے چونکہ شب قدر کا بہت گہرا تعلق قرآن کریم فرقان حمید کے ساتھ ہے یہ وہ رات ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم نازل فرمایا تھا انا عَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ القدر ہم نے اسے قدر و منزلت والی رات میں نازل فرمایا وَمَا ما ادرا کما لت القدر اور تمہیں تو ادراک ہی نہیں ہے کہ لیلت القدر کیا ہے لیلت القدر خیر من الفی شہر لیلت القدر ہزار مہینوں سے افضل ہے تنزل نزل الملائک روح اس میں ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں سیدنا امام باقر علیہ السلام سے ایک اور روایت منقول ہے کہ شب قدر میں قرآن کریم لیں اور بند کر کے اپنے سر پہ اسے رکھیں اور یہ دعا پڑھیں تو آپ کی تمام دعائیں قبول ہو جائیں گی دعا آپ نے یہ پڑھنی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم بحق حاضر قرآن و بحق ماں نرسوتا وا بے حق کل وم مداحت و بحق کا علیہم

توسل استغاثہ پیش کر رہے ہیں اور آپ اپنی دعا کی قبولیت کے لیے جن مقدس ضوابط کو وسیلہ بنا رہے ہیں وہ پینتن پاک ہے تو آپ نے کہنا ہے بکا یا اللہ دس مرتبہ اور دس مرتبہ بے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دس مرتبہ بلی دس مرتبہ فاطمہ دس مرتبہ بالحسن اور دس مرتبہ بالحسین کہ دیں تو ہمسہ اہل عبا پانت پاک علیہ السلام کا واسطہ بارگاہ خدا بندی میں پیش کر دیں اور اس کے بعد جو آپ کی حاجات ہیں انہیں خدا بند قدوس کے حضور پیش کر دیں اس کے علاوہ اگر آپ عبادت نافلہ وسعت کے ساتھ اور کثرت کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ شب قدر میں سورکات نماز پڑھ سکتے ہیں یہ سنت محمد مصطفیٰ بھی ہے سنت اہل بیت اطہار بھی ہے اور ہر دو رکعت کے بعد آپ سلام پڑھتے جائیں گے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتے جائیں گے شب قدر کی عبادت تراسی سال چار مہینوں کی عبادت سے افضل ہے اس میں اگر آپ ایک بار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے ہیں تو گویا آپ نے تراسی سال چار مہینے مسلسل یہ کہا کس قدر اجر و ثواب اللہ رب الجلال آپ کو عطا فرماتا ہے شب قدر میں شب داری کرنا نماز نافلہ پڑھنا تحجر پڑھنا اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرنا اس کا عجر و ثواب یہ ہے سینکڑوں سینکڑوں روایات کا لب لباب اور حاصل کلام یہ کہ اگر آپ شب داری کرتے ہیں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں ادیا معصورہ پڑھتے ہیں چند نوافل پڑھ لیتے ہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ بخش دے گا آپ کی مغفرت فرما دے گا آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو محف فرما دے گا نہ صرف یہ بلکہ روایات میں یہ موجود ہے کہ اگر آپ کے گناہ ستاروں سے زیادہ ہیں پہاڑوں سے زیادہ بلند ہیں دریاؤں کی وساتوں سے زیادہ گہرے ہیں اور پانی کے قطروں سے زیادہ بھی کیوں نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی مغفرت فرما دے گا اس کے علاوہ اگر آپ تلاوت آیات بجرات کرنا چاہتے ہیں شب قدر میں قرآن نازل ہوا تو قرآن کی تلاوت کرنا نہایت مفید ہے آپ سورہ انقبوت پڑھ سکتے ہیں سورہ روم پڑھ سکتے ہیں سورہ حامین سجدہ پڑھ سکتے ہیں سورہ دخان پڑھ سکتے ہیں اور دعاؤں میں دعا جوشن کبیر آپ پڑھیں تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا علاوہ عظیم ان راتوں میں ہزار مرتبہ سورہ قدر شریف پڑھنا بھی بہت مبارک ہے کثرت کے ساتھ صلوات پڑھیں سو رکعت نماز پڑھ لیں تو فبح دو دو رکعت کر کے آپ پڑھ سکتے ہیں اگر آپ سو رکعت نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم دو رکعت جو آپ کو نماز نافلہ بتائی ہے وہ آپ پڑھ لیں اور اپنے اور تمام مومنین کے لیے دعا کریں مجھے بھی اپنی دعاؤں میں شامل حال رکھیں آپ اردو زبان بولنے سننے اور سمجھنے والے ہیں آپ سب سے التماس ہے ملک پاکستان کے لیے اور پورے عالم اسلام کے لیے دعائیں کیجئے میں آپ سب کے لیے دعا دوں دو اور یہ صدقہ جاریہ ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے یہ اعمال اگر ایک مومن یا مومنہ بھی ان پہ عمل پیرا ہوتا ہے تو اس کا ثواب مجھے ہمیشہ پہنچتا رہے گا تو یہ صدقہ جاریہ ہے بڑے آسان اعمال میں نے آپ کی خدمت میں اور سکہ اور جیت اور مستند اعمال میں نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر خوش رہیں خوشحال رہیں سلامت رہیں باقرامت رہیں مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ